जिस शख्स को नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत होती है तो आपके तरीके से उसको मोहब्बत होती है, वो आपकी इताअत करता है, वो आपका इत्तिबा करता है। आपकी जिंदगी में जो अमाल हैं उन्हें इख्तियार करने की कोशिश करते हैं कि अल्लाह ताला ने जिंदगी किस तरह की थी, आप किस तरह से चलते थे, किस तरह से गुफ्तगू करते थे, किस तरह से अपने रिश्तेदारों से पेश आते थे। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन अम्मा बाद। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम कुल इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बुकुमुल्लाहु व यग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम वल्लाहु गफूरुर रहीम। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। बिरादरान इस्लाम, ये मैंने आपके सामने सूरह आल इमरान की एक आयत तिलावत की है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हिजरत के बाद मदीना तशरीफ ले गए तो वहां पर यहूद के 3 कबाइल आबाद थे, बनु कुरैज़ा, बनु नज़ीर, बनु कैनुका। जब आपने उनको इस्लाम की दावत दी तो उन्होंने ये कहा कि हम तो पहले ही अल्लाह ताला के प्यारे और उसके महबूब हैं, नहनु अब्नाउल्लाहि व अहिब्बाउहु। तो अल्लाह ताला की तरफ से इस आयत का नुज़ूल हुआ और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया गया, कुल आप इनसे ये कह दीजिए, आप बमांगे दुहल इस बात का ऐलान कर दीजिए, इन कुंतुम तुहिब्बूनल्लाह, कि तुम्हारा अगर ये दावा है कि तुम अल्लाह से मोहब्बत करते हो, फत्तबिऊनी, तो मेरा इत्तिबा करो। यानी तुम्हारा दावा जो अल्लाह से मोहब्बत का है ये उसी वक्त सच्चा हो सकता है जब तुम मेरा इत्तिबा करोगे। किसी ने बड़ी खूबसूरत बात कही है कि जिस शख्स को अल्लाह से मोहब्बत होती है उसे अल्लाह के कलाम से, कुरान मजीद से मोहब्बत होती है, और जिस शख्स को कुरान मजीद से मोहब्बत होती है तो उसे जिस पर कुरान मजीद नाजिल हुआ है यानी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनसे सच्ची और पक्की मोहब्बत होती है। और जिस शख्स को नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत होती है तो आपके तरीके से उसको मोहब्बत होती है, वो आपकी इताअत करता है, वो आपका इत्तिबा करता है, आपकी जिंदगी में जो अमाल हैं उन्हें इख्तियार करने की कोशिश करता है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया, लक़द कान लकुम फी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना, कि तुम्हारे लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में बेहतरीन नमूना मौजूद है। वो नमूना, वो मॉडल कि इससे पहले न कोई मॉडल उससे अच्छा था, न उसके बाद कोई मॉडल उससे अच्छा हो सकता है। कयामत तक कोई नमूना इसके बराबर या उससे अच्छा नहीं हो सकता। तो वो बेहतरीन नमूना तुम्हारे लिए मौजूद है, उसको इख्तियार करो, उस पर अमल करो। उसका फायदा क्या होगा? युहब्बुकुमुल्लाह, कि अल्लाह ताला तुमसे मोहब्बत करने लगेगा। और अल्लाह ताला जब किसी को अपना महबूब बनाता है, अल्लाह ताला जब किसी से मोहब्बत करने लगता है तो अल्लाह ताला जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम को अपने पास बुलाता है, और जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम से अल्लाह ताला ये फरमाता है कि फला शख्स से मैं मोहब्बत करता हूँ। चुनांचे जिब्राइल अमीन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ये कहते हैं, अर्ज करते हैं कि ऐ अल्लाह, मुझे भी उससे मोहब्बत है। और फिर आसमानी दुनिया पर आकर के तमाम फरिश्तों में ऐलान कर देते हैं कि फला शख्स से अल्लाह ताला मोहब्बत करता है, तुम भी उससे मोहब्बत करो। चुनांचे तमाम फरिश्ते उस शख्स से मोहब्बत करने लगते हैं और फिर वो मोहब्बत जमीन पर उतार दी जाती है। और आज आप देखते हैं कि किसी पैगंबर का नाम आपके सामने आता है, किसी सहाबी का नाम आपके सामने आता है, मुज्तहिदीन में से किसी का नाम आपके सामने आता है, मुहद्दिसीन में से किसी का नाम आपके सामने आता है, औलिया अल्लाह में से किसी का नाम आपके सामने आता है, तो आपका दिल मोहब्बत से भर जाता है, अकीदत से भर जाता है और उनके लिए अंदर से जज्बात पैदा होते हैं मोहब्बत के। ये उसी मोहब्बत का नतीजा होता है जो अल्लाह ताला की तरफ से डाली जाती है। तो ये उस शख्स को 3 मोहब्बतें हासिल होती हैं, अल्लाह की मोहब्बत, फरिश्तों की मोहब्बत और तमाम जो है
اس دنیا پہ روئے زمین پر رہنے والے لوگ ہیں ان کی محبت اس شخص کو حاصل ہوتی ہے. کس وجہ سے حاصل ہوتی ہے؟ کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا اتباع کرنے والا ہے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع اور اطاعت میں بھی فرق ہے. اطاعت اسے کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کام کے کرنے کا حکم دیا ہے، جس کام کا آپ نے حکم دیا ہے اس کو بجا لانا، اس پر عمل کرنا، اس کا نام اطاعت ہے. اور اتباع اس سے بلند چیز ہے، اس سے بڑی ہوئی چیز ہے کہ بندہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں تلاش کرے کہ آپ کی زندگی کس طرح کی تھی، آپ کس طرح سے چلتے تھے، کس طرح سے گفتگو کرتے تھے، کس طرح سے اپنے رشتہ داروں سے پیش آتے تھے، کس طرح سے اپنے گھر والوں سے پیش آتے تھے، کس طرح سے اپنے پڑوسیوں سے برتاؤ کرتے تھے، وغیرہ وغیرہ. یہ تمام چیزیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں تلاش کرے. اور جب آپ سے محبت ہوگی تو یہ ممکن ہی نہیں ہے کہ آپ کی زندگی کو وہ کا مطالعہ نہ کرے، آپ کی زندگی کے بارے میں معلومات حاصل کرنے کی کوشش نہ کرے اور اپنے آپ کو سانچے میں ڈھالنے کی کوشش نہ کرے. تو ایک تو انعام یہ ملتا ہے کہ اس کو تمام طرح کی محبتیں حاصل ہوتی ہیں. وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ. اور اس اتباع کے نتیجے میں کیا ہوتا ہے آگے کہ اللہ تعالیٰ یہ فرماتا ہے کہ میں تمہارے گناہوں کو بخش دوں گا. وَيَغْفِرْ لَكُمْ ذُنُوبَكُمْ یعنی وہ تمہارے گناہوں کو بخش دے گا. گناہوں کی بخشش، گناہوں پہ پردہ ڈالنا، یہ بہت بڑا انعام ہے. اس سے بڑا کوئی انعام ہو نہیں سکتا. اور کوئی شخص دنیا میں یہ نہیں کہہ سکتا کہ اس سے کوئی غلطی نہیں ہو سکتی. کتنا بھی کوئی نیک ہو، کتنے بھی ہر وقت اللہ تعالیٰ کی عبادت میں مشغول رہتا ہو، جانے انجانے میں کچھ نہ کچھ کوتاہیاں انسان سے ہوتی رہتی ہیں. کیونکہ انسان خطا سے خالی ہو ہی نہیں سکتا. انبیاء علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے معصوم بنایا تھا، ان سے کوئی خطا سرزد نہیں ہو سکتی تھی. لیکن باقی جو انسان ہیں، کوئی بھی انسان غلطی سے خالی نہیں ہے. کیونکہ انبیاء علیہ السلام اللہ تعالیٰ کی نگرانی میں ان کی زندگی ہوتی تھی، ان سے کسی طرح کی کوئی خطا سرزد ہونے نہیں دی جاتی. تو انسان جو ہے اس سے غلطی ہو سکتی ہے. تو اللہ تعالیٰ کے دربار میں جب بندے پہنچیں گے اور اس وقت حساب کتاب ہو رہا ہوگا تو تمام انسانیت وہاں پر موجود ہوگی. حضرت آدم علیہ نبینا علیہ السلام سے قیامت تک تمام انسان وہاں پر موجود ہوں گے. تو ان تمام انسانوں کے سامنے اللہ تعالیٰ اس بندے کو رسوائی سے بچائے گا. جو بندہ تنہائی میں اللہ تعالیٰ کو یاد کرتا ہے، اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی بخشش طلب کرتا ہے، اس کے سامنے گڑ گڑاتا ہے اور اپنے گناہوں کو یاد کر کے روتا ہے اس کے سامنے کہ اللہ تعالیٰ میرے ان گناہوں کو معاف فرما دے، میرے ان گناہوں کی پکڑ نہ فرمانا، اور مجھے تمام انسانوں کے سامنے میری فضیحت نہ ہو. تو اللہ تعالیٰ روز محشر اس کو پردے میں لے جائے گا اللہ تعالیٰ، اور اس کے ان گناہوں کو اس کے سامنے اللہ تعالیٰ رکھے گا کہ تم نے یہ غلطیاں کی تھی. بندہ سوچے گا کہ میری ہلاکت قریب ہے، لیکن اللہ تعالیٰ یہ فرمائے گا کہ آج میں نے ان سب پر پردہ ڈال دیا. دنیا کے تمام انسان جو یہاں پر موجود ہیں ان کے سامنے تجھے رسوائی سے میں نے بچا لیا، میں رسوا نہیں ہونے دوں گا، کسی کے سامنے ان کا تذکرہ نہیں ہوگا. تو جو ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو گناہوں کی بخشش ہوتی ہے، مغفرت ہوتی ہے، اس کا مفہوم یہی ہے. تو اس کو اللہ تعالیٰ کی محبت حاصل ہوگی اور اللہ تعالیٰ اس کے گناہوں کو بخش دے گا. واللہ غفور رحیم. اور اللہ تعالیٰ بہت زیادہ بخشش فرمانے والا اور بہت زیادہ رحم فرمانے والا ہے. جب وہ رحیم ہے تو اس کی رحیمی سے یہ امید رکھی جائے، ہم ہر وقت اللہ تعالیٰ سے اس بات کی توقع رکھیں کہ اللہ تعالیٰ ہماری جو چھوٹی موٹی لغزشیں ہوتی رہتی ہیں وہ اتباع سنت کے نتیجے میں، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے پر چلنے کے نتیجے میں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کے نتیجے میں، وہ ہماری خطائیں، وہ ہماری غلطیاں اللہ تعالیٰ معاف فرما دے گا. جب کسی بندے کو اللہ تعالیٰ سے محبت ہوتی ہے تو اس کی علامت یہ ہوتی ہے کہ اسے قرآن مجید سے، اللہ تعالیٰ کے کلام سے محبت ہوتی ہے. اور جسے اللہ تعالیٰ کے کلام سے، قرآن مجید سے محبت ہوتی ہے تو اسے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہوتی ہے. اور جس شخص کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہوتی ہے تو پھر وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے محبت کرتا ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے وہ ہم سب کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا سچا اتباع کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور ہمیں بھی ان بندوں میں شامل فرمائے جنہیں وہ پسند کرتا ہے، جن کے گناہ وہ معاف فرما دے گا، جن کے گناہوں کی پر وہ پردہ ڈالے گا. اللہ تعالیٰ
ہم سب کو ان میں شامل فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔